दादा जी रोजा रखते तो अफ्तारी के वक्त अब्बा उन्हें खाने को कुछ ना देते, उन्हें भूखा कमरे में बंद कर देते और कहते मेरे बाप को भूखा मरने दो। अम्मा छुपकर उन्हें खाना दे आती, मगर अब्बा अम्मा को बहुत मारते। दादाजी 3 दिन से भूखे थे, मगर रोजा जरूर रखते थे। एक रोज मैं दादाजी को अफ्तारी करवाने गई तो पीछे से अब्बा आ गए। मैं निवाला तोड़कर दादाजी के मुंह में डाल रही थी, मगर मेरा कलेजा फट गया जब अब्बा ने डंडा उठाकर दादाजी के मुंह पर। आज अफ्तारी के वक्त अब्बा घर नहीं आए थे, उन्हें ऑफिस में कोई काम था, इसलिए उन्हें आने में देर हो गई थी। मगर वो जैसे ही घर आए तो जोरदार आवाज में बोले, अब्बा को खाना किसने दिया? अम्मा के चेहरे की रंगत पीली पड़ गई थी। वो घबराकर बोली, किसी ने भी नहीं। तब अब्बा ने बगौर अम्मा को देखा, जैसे अंदाजा लगाना चाह रहे हों कि अम्मा झूठ बोल रही हैं या सच। अम्मा ने एक बार फिर नफी में सर हिलाया और तेजी से कहा, सच में नहीं दिया, चाहे तो अब्बा जी से पूछ लें। अम्मा ने कहा तो अब्बा ने सर झटका और बोले, कोई जरूरत नहीं है मुझे इनसे पूछने की। फिर अब्बा ने दादा के कमरे के बंद दरवाजे को देखा। उनकी नजरों के ताक़ुब में मैंने भी उस बंद दरवाजे को देखा, जो दिन और रात के 24 घंटे में से 22 या 23 घंटे बंद ही रहता था। अब्बा कमरे में हाथ मुंह धोने चले गए, मगर जाने से पहले अम्मा को खाना लाने का हुक्म देना नहीं भूले थे। अब्बा के जाने के बाद मैं अम्मा के पास आई और अम्मा से पूछने लगी, आखिर अब्बा दादा को खाना खिलाने की इजाजत क्यों नहीं देते? माह रमजान आ गया है, दादाजी कैसे भूखे प्यासे रोजे रखेंगे? मैं बेहद मध्यम लहजे में बोल रही थी ताकि अब्बा के कानों में मेरी बात ना पड़ जाए, क्योंकि मैं जानती थी कि अगर वो जान जाते तो मुझे पीट कर रख देते, जैसे वो अम्मा को अक्सर पीट दिया करते थे। अम्मा कहने लगी, चुप कर जा, वरना तेरा बाप तुझे और मुझे मार देगा। अम्मा ने कहा तो मैं हमेशा की तरह चुप हो गई। अब्बा के साथ खाना खाते वक्त मेरी नजरें बार बार दादा के बंद कमरे की तरफ ही उठ रही थीं। अब्बा बेहद गुस्से से ही मुझे देख रहे थे, जिसका साफ मतलब था कि अब्बा ने मुझे दादा के कमरे को देखते हुए देख लिया है। वो बोले, आयशा बेटी, ध्यान से खाना खाओ और जाकर पढ़ाई करो, और हाँ, अपने दादा के कमरे में जाने की कोशिश भी मत करना, वरना टांगे तोड़ दूंगा तुम्हारी, कहीं आने जाने के काबिल भी नहीं रहोगी। अब्बा ने बेहद गुस्से में कहा तो मेरे मुंह में मौजूद निवाला हलक से नीचे उतारना मुश्किल हो गया था। मेरी आंखों में नमी आने लगी थी। खाना खाने के बाद मैं जल्दी से अपने कमरे में आ गई। मुझे रह रहकर दादाजी का ख्याल आ रहा था, जो भूखे सो रहे थे और वो लगातार रोजा भी रख रहे थे। मेरा दिल दादा के लिए बेहद परेशान था, मगर ये पहली बार नहीं था कि वो भूखे सो रहे थे, बल्कि इससे पहले भी कई बार ऐसा हुआ था कि अब्बा ने दादा को खाना खिलाने से मना कर दिया था। अगर अम्मा चुपके से दादा को खाना खिला देती तो अब्बा को पता चल जाता था। तब अम्मा को बहुत मारते थे और दादा के कमरे को ताला लगा देते थे। मैंने किताबें बंद की और उठकर बिस्तर पर लेटकर दादा के बारे में सोचते सोचते गहरी नींद में उतर गई। मगर फिर अम्मी ने मुझे सहरी के वक्त उठाया था। अम्मी और मैंने ठीक से सहरी भी नहीं की थी। हम दोनों को बस दादाजी की फिक्र थी। माह रमजान में तो अब्बा को अपने बाप का कुछ ख्याल करना चाहिए था। जब दादाजी की हालत मरने वाली हो जाती थी, तब अब्बा उन्हें खाने को कुछ दे आते थे, वरना वो कई कई दिन भूखे पड़े रहते थे। मैं कॉलेज चली गई। सारा दिन गुजार कर वापस आई तो दादा के कमरे का दरवाजा अभी भी बंद था। मैं अपने कमरे में चली गई। शाम 5 बजे अब्बू घर आ जाते थे। उनके आने से कुछ देर पहले अम्मा खाने की ट्रे में खाना रखकर दादाजी के कमरे में उन्हें दे गई थी, जिस पर मैं मुतमईन हो गई थी। मगर उस वक्त मेरी जान निकल गई जब अब्बा वक्त से पहले ही घर आ गए थे और अम्मा को आवाजें दे रहे थे। तभी अम्मा हड़बड़ाकर दादा के कमरे से बाहर निकली, मगर अब्बा ने उसे देख लिया था और वो जान गए थे कि अम्मा दादा को अफ्तारी के लिए कुछ खाने को देने गई थी। अब्बा गुस्से से अम्मा की तरफ बढ़े और अम्मा को मारने लगे। मैं खौफ से चीख कर अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। अब्बा अम्मा को मारते हुए कमरे में ले जा रहे थे। मैंने अब्बा को रोकना चाहा, मगर अब्बा ने इस कदर गुस्से से मुझे देखा कि मैं खौफ से ही एक जगह पर जमकर रह गई। अब्बा अम्मा को मारते रहे और मैं खौफ से कांपती रही। पहले भी कई बार अब्बा ने अम्मा को सिर्फ इस बात पर मारा था कि अम्मा ने दादा को खाना क्यों खिलाया है। अब्बा ने दादा के कमरे को बाहर से ताला लगा दिया था, मगर मैं जानती थी कि कुछ दिन बाद ये ताला वो खुद ही खोल देने वाले थे, क्योंकि पहले भी जब भी अम्मा दादा को खाना खिलाती, अब्बा अम्मा को मारते थे और दादा के कमरे को बाहर से ताला लगा देते थे।
लेकिन कुछ दिन बाद खुद ही खोल देते थे। हमेशा की तरह मैं आज भी बेहद हैरान और परेशान और उलझी हुई थी कि अब्बा ऐसा क्यों करते हैं। वो उनके अब्बा थे और वो अपने ही अब्बा को खाना क्यों नहीं देते थे। वो इतने जालिम क्यों हैं? क्योंकि दादा माजूर थे। अगर अम्मा उनका ख्याल ना रखती तो कौन रखता? ये सारे सवाल पहले की तरह आज भी मेरे जहन में चल रहे थे, मगर मेरे पास हमेशा की तरह इन सवालों का कोई भी जवाब नहीं था। अब्बा का रवैया मुझे न जाने क्यों बुरा लगता था। एक तो वो दादा का ख्याल नहीं रखने देते थे और ऊपर से जब अम्मा ख्याल रखती तो अब्बा उनको भी मारते थे कि उन्होंने दादा को खाना खिलाया ही क्यों है। अम्मा अफ्तारी के वक्त कमरे से नहीं निकली थी। मैंने अम्मा को अलग और अब्बा को अलग से अफ्तारी का सामान दिया था। मेरा दिल मेरे दादा के लिए बेहद नरम पड़ने लगा था। मैं उनका ख्याल रखना चाहती थी और इस बात का बहुत मर्तबा इजहार अपने माँ बाप से भी कर चुकी थी, मगर वो मुझे सख्ती से मना कर देते थे कि मैं उनके कमरे में ना जाऊं। ना जाने क्या बात थी कि वो मुझे उनके कमरे में जाने से मना करते थे। वो ना खुद ख्याल रखते थे और ना ही किसी और को रखने देना चाहते थे, बल्कि अगर मैं दादाजी का ख्याल रखना चाहती तो मुझे सख्ती से रोक देते कि मैं उनके कमरे में ना जाऊं, जिसकी वजह से मैं उनके डर से उनकी बात मानकर दादा के कमरे में मैं जाती तो नहीं थी, लेकिन मेरा तजस्सुस बेइंतहा बढ़ने लगा था कि आखिर ऐसा क्या है जो वो मुझे दादा के कमरे में जाने नहीं देते। मेरा तजस्सुस बढ़ते बढ़ते बेहद आगे निकल गया था। अब तो मैं हर हाल में दादा के कमरे में जाकर रहने वाली थी। शायद दादा ही मुझे मेरे सवालों के जवाब दे दे। कल से अब्बा ने दादा के कमरे को ताला लगाया हुआ था, यानी दादा कल से भूखे थे। अम्मा किचन में बर्तन धो रही थी, जबकि अब्बा सैन में बैठे हुए थे। मैं अपने कमरे के दरवाजे में खड़ी अंदाजा लगा रही थी कि वो कब तक सो जाएंगे, क्योंकि मैंने सोच लिया था कि मुझे क्या करना है। मैं अब्बा की सख्ती से मना करने के बावजूद अपने दादा को यूं भूखा मरने के लिए नहीं छोड़ सकती थी। वो लोग अभी कमरे में नहीं आए थे और उनके कमरे में जाने से पहले मुझे इस ताले की चाबी अब्बा के कमरे से ढूंढकर चुरानी थी, जो दादा के कमरे के बाहर लगे ताले की थी। मैं उनका जायजा लेकर उनकी तरफ से मोहतात होकर तेजी से उनके कमरे की जाने बढ़ी और फिर हर जगह वो चाबी ढूंढने लगी जिसके जरिए दादा के कमरे के बाहर लगा ताला खुल सकता। चाबी ढूंढने के साथ ही साथ मैं बिखरी हुई चीजें भी दुरुस्त करती जा रही थी कि अम्मा अब्बा को मुझ पर शक ना हो, और साथ ही साथ दरवाजे पर भी नजर रखी हुई थी कि अगर अचानक से अम्मा अब्बा में से कोई आ जाए तो मैं फटाफट सीधी होकर अपने यहाँ होने का कोई बहाना पेश कर सकूं। मगर काफी जगह ढूंढने के बाद भी मुझे चाबी ना मिली, तो मैंने कपड़ों वाली अलमारी खोली और वो चाबी ढूंढने लगी, मगर अलमारी में भी वो चाबी कहीं भी नहीं थी। थक हार कर मैं ना उम्मीद सी और मायूस होकर वापस आने लगी, जब मेरी नजर अब्बा की कमीज पर पड़ी जो आज ही उन्होंने बदली थी। मैं तेजी से उसकी जानिब बढ़ी और उसकी जेबें चेक करने लगी। अगले ही लम्हे मेरी खुशी की इंतहा ना रही जब मैंने देखा कि उसमें वो चाबी मौजूद थी। मैंने तेजी से चाबी चुराई और वापस अपने कमरे में आ गई। मैं शुरू से ही दादा के साथ अब्बा का यही रवैया देख रही थी। तब से जब वो इस घर में आए थे, उन्हें यहाँ आए तकरीबन 1 साल होने वाला था। इससे पहले वो गांव में चाचा लोगों के साथ रहते थे और यहाँ हमारे पास कभी भी नहीं आए थे। लेकिन 1 साल पहले मेरे चचा की फैमिली बैरून मुल्क शिफ्ट हो गई थी, जिसकी वजह से दादा अकेले रह गए थे। फिर वो एक एक्सीडेंट में माजूर हो गए और बोलने की सलाहियत खो दी, जिसके बाद अम्मा के कहने पर अब्बा दादा को यहाँ अपने पास ले आए थे। हमारे घर में बस मैं, अब्बा और अम्मा ही होते थे। मेरा एक बड़ा भाई भी था, दूसरे शहर की यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो रोज रोज घर नहीं आ सकता था, ज्यादातर वो हॉस्टल में ही रहता था। हमारे अब्बा पढ़े लिखे थे, एक प्राइवेट कंपनी में एक अच्छी पोस्ट पर काम करते थे। जब से दादा आए थे तब से मैं यही देख रही थी कि अब्बा उनके मामले में बेहद जालिम थे। न खुद उनका ख्याल रखते थे और ना ही अम्मा को रखने देते थे, ना ही उनको वक्त पर खाना देने देते थे। और जब कभी अम्मा खुद ही दादा को खाना खिलाने उनके कमरे में जाती तो अब्बा बेहद गुस्से में आ जाते और वो अम्मा को बहुत मारते थे। मुझे अच्छे से याद है कि इससे पहले ऐसा कुछ नहीं था। अम्मा और अब्बा में उनसे थी और अब्बा ने कभी अम्मा पर हाथ भी नहीं उठाया था। जब से दादा हमारे घर में आए थे तब से अम्मा अक्सर अब्बा से मार खाती नजर आती थी और मुझे अब्बा पहले से भी बहुत ज्यादा जालिम लगने लगे थे। मैं चाहती थी कि सब कुछ पहले जैसा हो जाए, मगर इस सब के आसार नजर नहीं आते थे।
کیونکہ دادا کے معاملے میں ابا کا دل بہت سخت تھا۔ میں ساری زندگی دادا دادی اور نانا نانی کے پیار کو ترستی رہی تھی، مگر کبھی ان سب کا پیار نہیں پا سکی تھی، کیونکہ ہم لوگ جانتے ہی نہیں تھے کہ میرے نانا نانی کون تھے اور دادا دادی کون تھے۔ ابا اور اماں ہمیں کبھی بھی گاؤں لے کر نہیں گئے تھے اور نہ ہی ہم چچا جی اور ان کے بچوں سے ملے تھے۔ جس دن ابا دادا کو گھر لائے تھے اس دن میں نے پہلی بار اپنے دادا کو دیکھا تھا۔ میں بے حد خوش ہوئی تھی کہ میرے بھی دادا ہیں جو مجھ سے بہت پیار کریں گے، جیسے دوسرے بچوں کے دادا ان سے پیار کرتے ہیں۔ مگر میری یہ خواہش پوری نہیں ہو پائی تھی، کیونکہ دادا کو ابا نے ایک کمرے میں بند کر دیا تھا اور وہ دادا کے ساتھ بالکل لا تعلق رکھے ہوئے تھے۔ انہیں وقت پر کھانا بھی نہیں دینے دیتے تھے، نہ ہی ان کا حال چال پوچھتے تھے، بلکہ اماں ان کے کمرے میں جاتی تو ان کو بھی غصے میں مارتے تھے۔ اور اس سب سے تنگ آ کر جب میں ان کی خدمت کرنا چاہتی تو ابا اور اماں مجھے سختی سے دادا کے کمرے میں جانے سے منع کر دیتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ میں دادا کے لیے اکثر پریشان رہتی تھی۔ تبھی آج مجھ سے رہا نہ گیا اور میں نے ابا کے کمرے سے چابی چرا لی اور بالکل بھی ظاہر نہیں ہونے دیا کہ میں نے کیا کارنامہ سر انجام دیا ہے۔ اگر ان کو ذرا سا بھی شک ہو جاتا تو نہ جانے میرے ساتھ کیا ہوتا۔ افطاری کرنے کے بعد اماں ابا نے کھانا کھایا اور پھر اپنے کمرے میں چلے گئے۔ میں کچھ دیر اپنے کمرے میں ہی ٹھہری رہی تاکہ ان کے سونے کا یقین کر سکوں، اور اب میں جلد از جلد دادا کے پاس ان کے کمرے میں پہنچنا چاہتی تھی۔ اور پھر جب مجھے مکمل طور پر یقین ہو گیا کہ ابا اور اماں سو چکے ہیں، پھر میں کچن میں چلی آئی، جلدی جلدی ٹرے میں دادا کے لیے کھانا رکھا اور پھر دبے قدموں میں چلتی ہوئی دادا کے کمرے کے باہر پہنچ گئی۔ ایک ہاتھ میں ٹرے تھام کر دوسرے ہاتھ سے تالے میں چابی ڈال کر تالا کھولا اور پھر کنڈی بھی کھول دی، مگر جو ہی اندر داخل ہوئی تو میری جان نکل گئی، کیونکہ دادا زمین پر گرے ہوئے تھے۔ میں تیزی سے ان کی طرف گئی اور ان کو اٹھانے کے لیے سہارا دینے لگی، مگر جو ہی نظر ان کے چہرے پر پڑی مزید حیران ہو گئی، کیونکہ پہلے میں نے غور نہیں کیا تھا، مگر اب غور کیا تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ دادا کی شکل میری اماں سے کافی ملتی جلتی تھی۔ میں نے حیرت زدہ سی ہو کر ان کے ڈھانچے نما بے حد کمزور وجود کو نیچے سے اٹھا کر پلنگ پر بٹھایا اور پھر ان کو پانی دیا۔ وہ گہرے گہرے سانس بھر رہے تھے، جیسے ان کو سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہو۔ پانی پی کر انہوں نے کانپتے ہاتھوں سے گلاس مجھے تھمایا تو میں نے تیزی سے گلاس ایک طرف رکھا اور ان کو دیکھنے لگی جو بے حد کمزور تھے، جھریوں زدہ چہرہ، مسلسل کانپتا ہوا وجود اور آنکھوں کے نیچے گہرے حلقے پڑ چکے تھے۔ میں نے ان سے پوچھا، کیا آپ روزہ رکھ رہے ہیں؟ تب انہوں نے اپنی کانپتی آواز میں ہاں کا جواب دیا تھا۔ اس وقت میری آنکھوں میں اللہ کے خوف سے آنسو آ گئے تھے، مگر ابا نہ جانے کیوں ان کے معاملے میں ظالم بن گئے تھے، حالانکہ وہ ابا کے باپ تھے اور باپ کے ساتھ تو کوئی بھی اولاد ایسا سلوک نہیں کرتی۔ میرے ساتھ ساتھ دادا جی کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے تھے۔ مجھے اماں نے بتایا تھا کہ دادا جی کسی حادثے کا شکار ہونے کی وجہ سے بول نہیں سکتے، مگر وہ تو بول رہے تھے، جس کا مطلب تھا کہ اماں نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا۔ مگر کیوں؟ میرے ذہن میں نئے نئے سوال پیدا ہوتے جا رہے تھے۔ دادا جی مجھے کہہ رہے تھے، تم یہاں کیوں آئی ہو؟ تمہارے ابا کو پتہ چلا تو وہ تمہیں بھی مارے گا، جاؤ یہاں سے۔ دادا نے کانپتے لہجے میں کہا تو میں نے انہیں کہا، کچھ نہیں ہوتا، آج میں آپ کی خاطر اپنے ظالم باپ سے مار کھا لوں گی۔ آنکھوں میں آنسو آ رہے تھے۔ میں نے دادا کو آہستہ آہستہ کھانا کھلانا شروع کیا۔ میں اپنے ہاتھوں سے انہیں کھانا کھلاتی جا رہی تھی۔ کھانا کھلانے کے ساتھ ساتھ میں دادا کو اپنے اسکول اور کالج کی باتیں بھی بتاتی جا رہی تھی۔ کھانا کھلانے کے بعد میں سحر کے وقت تک ان کے ساتھ بیٹھی رہی اور پھر کمرے کو تالا لگا کر اپنے کمرے میں آ گئی۔ مجھے اب بے حد سکون ملا تھا کہ اب میں دادا کا خیال رکھ سکتی ہوں اور کسی کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اب یہ میرا روز کا معمول ہو گیا تھا۔ میں روز ہی رات کو دادا کو کھانا اپنے ہاتھوں سے کھلانے لگی تھی۔ میں دن کو چابی ابا اور اماں کے کمرے میں ہی رکھ دیتی تھی تاکہ ان کو شک نہ ہو، اور رات کو ان کے کمرے میں جانے سے پہلے وہ چابی اٹھا کر اپنے پاس رکھ لیتی تھی۔ اس دن کے بعد سے اماں نے بھی دادا کے کمرے میں جانے کی کوشش نہیں کی تھی، کیونکہ ابا نے بہت سختی سے اماں کو وہاں جانے سے منع کر دیا تھا۔ اماں بھی ڈر گئی تھیں۔ دن یوں ہی رفتہ رفتہ گزرنے لگے تھے۔ میں نے دادا جی سے بہت بار پوچھا تھا
کہ ابا ان کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کرتے ہیں، مگر وہ مجھے کچھ نہ بتاتے تھے، بس رونا شروع کر دیتے تھے، جس کی وجہ سے اب میں نے ان سے اس بارے میں پوچھنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ وہ معذور تھے، مگر ان کی ایک ٹانگ حرکت کرتی تھی، تبھی وہ دیوار کے سہارے خود ہی کمرے میں بنے باتھ روم تک چلے جایا کرتے تھے۔ یہ ایک ہفتے بعد کی بات ہے، جب میں دادا کے کمرے کا دروازہ بند کر کے خالی ٹرے لے کر کچن میں آئی تو میرا سانس اٹک گیا اور آنکھیں خوف سے پھیل گئیں، کیونکہ سامنے ہی اماں اور ابا کچن میں کھڑے تھے۔ جہاں اماں کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات تھے، وہیں ابا کے چہرے پر بے حد غصہ تھا، جن کو دیکھ کر میری جان نکل رہی تھی۔ یقیناً ابا مجھے بے حد ماریں گے۔ ابا نے غصے میں پوچھا تو میں نے رونا شروع کر دیا۔ غصے سے میری جان جاتی تھی۔ تم اس شخص کے لیے اپنے سکے باپ سے جھوٹ بولنے لگی ہو جس نے تمہیں جان سے مارنے کی کوشش کی تھی۔ ابا کی اگلی بات سن کر میں رونا بھول کر بے یقینی سے انہیں دیکھنے لگی۔ وہ شخص کسی کا سکا نہیں ہے جس کے لیے تم اپنے باپ کو دھوکہ دے رہی ہو۔ وہ ایک سانپ کی طرح ہے جسے جتنا مرضی دودھ پلاؤ وہ تمہیں ہی واپس ڈس لے گا۔ ابا نے بے حد نفرت بھرے لہجے میں دادا کا ذکر کیا تھا۔ دادا وہ بہت اچھے ہیں ابا جان، میں نے ہمت کرتے ہوئے کہا تھا، کیونکہ مجھے ان کی باتوں پر یقین نہیں آیا تھا۔ وہ طنزیہ مسکرائے اور بولے، تمہارے دادا ابو نے ہی تمہیں جان سے مارنے کی کوشش کی تھی اور تم اسی انسان کی خدمتیں کرتی پھر رہی ہو۔ ابا کی بات پر میں نہ سمجھی سے انہیں دیکھ رہی تھی، تب اچانک سے اماں کہنے لگی، عائشہ بیٹی وہ میرے ابا ہیں، ان کے ابا نہیں ہیں۔ اماں کی اگلی بات پر میں حیرت سے ان کو تکنے لگی جو مجھے ہی دیکھ رہی تھی۔ پھر اب بتانے لگے کہ تمہارے ابا اور میں دونوں آپس میں کزن تھے، ہم گاؤں میں ایک ساتھ ایک ہی حویلی میں رہتے تھے۔ میرے ابا ان کے ابا آپس میں سکے بھائی تھے، مگر ان کے والد کی ایک حادثے میں موت ہو گئی تھی، اور پھر 2 سال بعد میری ماں کی بھی میرے چھوٹے بھائی کی پیدائش پر موت ہو گئی، اور دادی نے میرے ابا اور ان کی ماں کی شادی آپس میں کروا دی، اور یوں میرے ابو ان کے سوتیلے باپ بن گئے۔ ہمارے ہاں رشتے بچپن میں ہی طے کر دیے جاتے تھے، تبھی میرا اور ان کا رشتہ بھی بچپن میں ہی طے ہو گیا تھا۔ اور دوسرا یہ کہ میرے ابا کو بیٹیاں پسند نہیں تھیں، وہ مجھ سے اچھا سلوک نہیں کرتے تھے، اور جب ان کی شادی ان کی ماں سے ہو گئی تو ان کا سارا پیار صرف میرے چھوٹے بھائی کے لیے رہ گیا تھا۔ انہوں نے تمہارے ابا پر روک ٹوک لگانی شروع کر دی۔ ان کی اماں بہت اچھی تھی، مگر میرے ابا نے سوتیلے والا فرق کرنا شروع کر دیا تھا اور ان دونوں کے درمیان موازنہ کرنے لگے تھے، مگر اسے پیار میں بگاڑتے گئے اور ساری سختی ان پر کرنی شروع کر دی۔ ان کو کھیلنے کی، گھر سے باہر نکلنے کی اور کہیں بھی آنے جانے کی اجازت نہیں تھی سوائے سکول کے۔ ان کے مارکس ذرا سے کم آتے تو ابا پورا گھر سر پر اٹھا لیتے، انہیں بے حد سخت سزائیں دیتے، جن میں سحر فرست ان کو 8 دوپہر بھوکا رکھنا تھا۔ یہ اگر چھوٹی سی شرارت بھی کر دیتے تو وہ ان کو پرانے گودام کے اندھیرے کمرے میں بند کر دیتے، جہاں نہ روشنی تھی اور نہ ہی ان کو کھانا دیا جاتا۔ یہ کئی کئی دن تک بھوکے رہتے، اور جب موت کے قریب ہوتے تو ان کو اسٹور روم سے باہر نکال لیتے۔ یہ بے حد کمزور رہنے لگے تھے۔ ان کی ماں نے ابا سے بات بھی کی، مگر وہ یہ کہہ کر ٹال دیتے کہ ابھی سے اس پر سختی کریں گے تو ہی یہ ایک انسان بنے گا۔ وہ ساری سختیاں ان کے لیے تھیں، مگر وہ اپنے سکے بیٹے یعنی میرے چھوٹے بھائی کو کچھ بھی نہیں کہتے تھے، بلکہ اسے ہر کام کے لیے آزادی تھی۔ اسی وجہ سے تمہارے بابا میرے ابا سے نفرت کرنے لگے تھے۔ وہ یہ بھی بھول چکے تھے کہ یہ ان کے مرحوم بھائی کے بیٹے تھے۔ وہ مجھ سے بھی پیار نہیں کرتے تھے کیونکہ میں بیٹی تھی، اور ان کو لگتا تھا کہ میں جائیداد میں حصے دار بن جاؤں گی۔ پھر ان کی ماں نے ہماری شادی کروا دی، مگر ابا اس بات پر خوش نہیں تھے۔ انہوں نے یہ سب جائیداد کے لیے کیا تھا تاکہ یہ یوں ہی مر جائیں اور ساری جائیداد ان کو اور ان کے سکے بیٹے کو مل جائے۔ لیکن ان کی اماں یعنی میری تائی کو سب پتہ چل گیا تھا کہ میرے ابا کیا چاہتے ہیں، تبھی میرے ابا نے انہیں دھوکے سے جان سے مار دیا، مگر ان کے مرنے سے پہلے جائیداد اپنے نام لگوا دی۔ ہمیں بہت عرصے بعد پتہ چلا تھا، مگر اس دوران تمہارے بھائی کے بعد تم بھی پیدا ہو گئیں، اور پھر ابا نے تمہیں جان سے مارنا چاہا تھا، کیونکہ انہیں بیٹیاں پسند نہیں تھیں اور وہ نہیں چاہتے تھے کہ جائیداد میں کوئی اور حصے دار بھی ہو۔ جیسے ہی تمہارے ابا کو پتہ چلا کہ تمہاری دادی کو ابا نے مارا ہے تو ہم سب نے جائیداد کا مطالبہ کیا، مگر ابا نے ہمیں دھکے دے کر گھر سے نکال دیا، اور ہم یوں شہر آ گئے، اور شہر آ کر تمہارے ابا نے کام کیا اور گھر بنایا۔ پھر 1 سال پہلے وہ ہمارے گھر آئے تاکہ تمہارے چچا، چونکہ اصل میں تمہارے ماموں ہیں، انہوں نے ساری جائیداد اپنے نام کروا کر ان کو گھر سے نکال دیا تھا۔
یہ مکفات عمل تھا جو انہوں نے بویا وہی کاٹا تھا۔ میں نے انہیں تمہارے بابا سے منتیں کر کے رکھ لیا کہ جیسے بھی تھے وہ میرے سکے باپ تھے، مگر تمہارے ابا کو ان سے نفرت ہے، تبھی وہ ان کے ساتھ اسی طرح کا رویہ رکھتے ہیں۔ اماں ساری بات بتا کر چپ ہوئی تو میں روتی ہوئی ابا سے معافی مانگنے لگی اور ساتھ ہی سمجھایا بھی کہ وہ تو پہلے ہی بیمار ہیں، ان سے کیا بدلہ لینا، انہوں نے آپ کے ساتھ برا کیا ہے تو اس کا حساب اللہ تعالیٰ خود لے لے گا، خود کو گنہگار مت کریں۔ تب ابا کا دل بھی نرم پڑ چکا تھا۔ ابا نے سر ہلا دیا اور مجھے چپ کروانے لگے۔ ابا جو کچھ سہ چکے تھے وہ بھول نہیں سکتے تھے، تبھی بدلہ لے رہے تھے، مگر شاید ان کی بھی اب بس ہو گئی تھی۔ وہ بھی میرے ساتھ دادا کے کمرے میں گئے تو ہم سب پر آسمان ٹوٹ پڑا۔ دادا اس زندگی سے ناتا توڑ چکے تھے، وہ مر چکے تھے، ہم سب بے حد دکھی ہوئے تھے۔ اگلے دن ان کا جنازہ ادا کر دیا گیا تھا۔ میرا بھائی اور ابا ان کی قبر پر اکثر جاتے رہتے ہیں، مگر ایک بات تو میں سمجھ گئی تھی کہ مکافات عمل اٹل ہے۔ اگر آج ہم کسی کے ساتھ برا کر رہے ہیں تو کل ہمارے ساتھ بھی برا ہوگا، کیونکہ برائی انسان کی طرف پلٹ ہی آتی ہے۔